मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत तशनिया शरह की किताब चौथा बाब, पहली आयत से दूसरी, छठी से आठवीं आयत। जो कुछ मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ उसमें कोई बात ना बढ़ाओ। खुदावंद अपने खुदा के अहकाम को मानते रहो। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। एक दिन मूसा ने लोगों से कहा, ऐ इस्राएल, वो कवानीन और क़िज़ाएं जो मैं तुम्हें सिखाता हूँ सुनो, ताकि तुम उन पर अमल करके जिंदा रहो और उस मुल्क में जो खुदावंद तुम्हारे बाप दादा का खुदा तुमको देगा दाखिल हो और उसके मालिक बनो। जो कुछ मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ तुम उस पर कोई बात ना बढ़ाओ और ना उसमें से कुछ घटाओ। खुदावंद अपने खुदा के उन अहकाम को जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया मानते रहो, उनको मानो और उन पर अमल करो, क्योंकि ये उन कौमों की निगाह में तुम्हारी अक्लमंदी और तुम्हारी दानिशवरी होगी, जो उन कौमों को सुनकर कहेगी, यकीनन ये कौम बड़ी है। ये लोग अक्लमंद और दानिशवर हैं, क्योंकि ऐसी बड़ी कौम कौन सी है जिससे मबूद ऐसे नज़दीक हों जैसे खुदावंद हमारा खुदा हर एक बात में जो हम उससे मांगते हैं नज़दीक है। और कौन सी ऐसी बड़ी कौम है जिसके कवानीन और क़िज़ाएं ऐसी रास्त हैं जैसी ये सारी शरीयत है जो आज के दिन मैं तुम्हें देता हूँ। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 14, दूसरी आयत से 5वीं आयत। जमाती जवाब, ऐ खुदावंद तेरे खैमे में कौन रहेगा? ऐ खुदावंद तेरे खैमे में कौन रहेगा? तेरे कोहे मुकद्दस पर कौन सुकूनत करेगा? वही जिसकी रवश बेऐब और जिसका काम सदाकत का है, जो अपने दिल में सच सोचता है। जमाती जवाब, ऐ खुदावंद तेरे खैमे में कौन रहेगा? वो जो अपने भाई से बदी नहीं करता और अपने पड़ोसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाता। वो जिसके नज़दीक बदकार हकीर है, मगर जो खुदावंद के हाफिज़ों की इज्जत करता है। जमाती जवाब, ऐ खुदावंद तेरे खैमे में कौन रहेगा? वो जो कसम खाकर बदलता नहीं, ख्वाह नुकसान ही उठाए, जो अपनी नकदी सूद पर नहीं देता और मासूम के खिलाफ रिश्वत नहीं लेता। वो जो ये काम करता है कभी जुमश ना खाएगा। जमाती जवाब, ऐ खुदावंद तेरे खैमे में कौन रहेगा? खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस याकूब रसूल का खत, पहला बाब 17 से 18 आयत, 21 से 22 और 27 आयत तक। तुम कलाम पर अमल करने वाले बनो। ऐ प्यारे भाइयों, हर अच्छी बख्शिश
اور ہر کامل انعام اوپر ہی سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے اترتا ہے، جس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے اور نہ گردش کے سبب سے اس پر سایہ پڑتا ہے۔ اس نے اپنے ارادے سے ہمیں حق کے کلام سے پیدا کیا تاکہ ہم اس کی مخلوقات کا ایک طرح سے پہلا پھل ہوں۔ اس لیے ساری ناپاکی اور بدی کی کثرت پھینک کر پابند شدہ کلام کو جو تمہاری جان بچا سکتا ہے حلیمی سے قبول کر لو۔ لیکن تم کلام پر عمل کرنے والے بنو، نہ کہ اپنے آپ کو فریب دے کر صرف سننے والے، جو دینداری خدا اور باپ کے آگے خالص اور بے عیب ہے۔ وہ یہی ہے کہ یتیموں اور بیواؤں کی ان کی مصیبت کے وقت خبر گیری کرنا اور اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ بچائے رکھنا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس مرکز کے مطابق 7 باب، پہلی آیت سے 8ویں، 14 سے 15، 21 سے 23 آیت۔ تم خدا کے حکم عدول کرتے ہو تاکہ آدمیوں کی روایت قائم رکھو۔ ایک دن فریسی اور بعض فقیہ جو یروشلم سے آئے تھے یسوع کے پاس جمع ہوئے اور دیکھا کہ اس کے بعض شاگرد ناپاک یعنی بن دھوئے ہاتھوں سے روٹی کھاتے ہیں، کیونکہ فریسی اور سب یہودی بزرگوں کی روایت پر عمل کرتے ہوئے جب تک اپنے ہاتھ بار بار دھو نہ لیں نہیں کھاتے، اور بازار کی چیزیں نہیں کھاتے جب تک ان پر پانی نہ چھڑکیں، اور بہت سی اور باتیں ہیں جو قائم رکھنے کے لیے ان کو پہنچی ہیں، جیسے پیالوں اور لوٹوں اور تانبے کے برتنوں کو دھونا۔ پس فریسیوں اور فقیہوں نے یسوع سے پوچھا کہ تیرے شاگرد بزرگوں کی روایت پر کیوں نہیں چلتے بلکہ ناپاک ہاتھوں سے روٹی کھاتے ہیں؟ اس نے جواب میں ان سے کہا کہ اشعیاہ نے تم ریاکاروں کے حق میں کیا خوب نبوت کی، جیسا لکھا ہے کہ یہ قوم ہونٹوں سے تو میری توصیف کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے، بس یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں، کیونکہ آدمیوں کے احکام کی تعلیم سکھاتے ہیں، کیونکہ تم خدا کا حکم عدول کرتے ہوئے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ پھر ہجوم کو پاس بلا کر ان سے کہا کہ تم سب میری سنو اور سمجھو، کوئی چیز باہر سے آدمی میں داخل ہو کر اسے ناپاک نہیں کر سکتی، مگر جو چیزیں آدمی سے نکلتی ہیں وہی اسے ناپاک کرتی ہیں، کیونکہ اندر سے یعنی انسان کے دل سے برے ارادے نکلتے ہیں، یعنی حرام کاریاں، چوریاں، خون ریزیاں، زناکاریاں، لالچ، بدیاں، مکر، شہرت پرستی، بد نظری، کفر گوئی، نجاست، حماقت، یہ سب اندرونی برائیاں نکل کر انسان کو ناپاک کرتی ہیں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ
بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔